नहदहु नसल्ली रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन BH दुआख़ाना यूट्यूब चैनल की जानिब से, जैसा कि आपको इल्म है कि रूहानी व जिस्मानी अमलियात व देसी नुस्खा जात बताए जाते हैं बाबा हुसैनी यूट्यूब चैनल पे, तो इसी तरह आज भी हम आपके लिए काफ़ी दिनों की मसरूफ़ियत के बाद आपके लिए एक बहुत ही नयाब, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही बेहतरीन तजर्बेशुदा अमल मोहब्बत का हुब का लेके हाज़िर है। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक व शेयर करें और घंटी का बटन दबाकर आगे भी शेयर कर दें, ठीक है। तो नाजरीन, अगर आप ज़िंदगी में बहुत परेशान हैं किसी भी वजह से, किसी भी मोहब्बत की वजह से, चाहे वो कैसी भी क्यों ना हो, अपनों की, परायों की, यानी कि अगर आप अपनी मनपसंद की शादी चाहते हैं, किसी को चाहते हैं लेकिन हलालियत के ज़रिए शादी करना चाहते हैं, वो नहीं मान रहे हैं, या लड़की नहीं मान रही, या घर वाले नहीं मान रहे, किसी भी बिना पे, इंशाअल्लाह आप ये अमल करेंगे तो अल्लाह के हुक्म के साथ बाफज़ल खुदा वो अपनी रहमत के साथ, अपने फ़ज़ल के साथ आपकी मुश्किल को हल फरमाएगा, उसको मोहब्बत में ढालेगा, नफ़रत को न मोहब्बत में बदल देगा इंशाअल्लाह, क्योंकि वो मुक़ल्लिबुल क़ुलूब है, दिलों को बदलने वाला है, दिलों को फेरने वाला है। इंशाअल्लाह वो फेर कर आपकी तरफ माइल करेगा, तो आपका मकसद जो है, नेक मकसद जो हल हो जाएगा। क्योंकि हम कभी भी ऐरा गैरा काम जो शरीयत से बाहर है, यानी कि जो हलालियत से बाहर है, वो नहीं बताएंगे, ठीक है। अगर आप शादी करना चाहते हैं तो इस अमल की इजाज़त है और फैज़ भी होगा। अगर आप किसी गलत मकसद के लिए करेंगे तो उसके नुकसान के ज़िम्मेदार आप खुद होंगे, ये बात याद रख लें। अगर आप किसी गलत मकसद के लिए करेंगे, उसके नुकसान के ज़िम्मेदार आप खुद होंगे, जानी भी हो सकता है, माली भी हो सकता है, ठीक है। उसके नुकसान के कोई भी किसी किस्म का नुकसान होगा तो ज़िम्मेदार आप खुद होंगे, यह बात याद रखें। इतना आसान अमल नहीं है, ठीक है। आसान उस लिए है, उस इंसान के लिए है जो अच्छे रास्ते पे चलता है, जो नेक काम के लिए करेगा। नेक मोहब्बत यानी कि अपनी मोहब्बत जिससे वो शादी करना चाहता है, शरअ शरीयत के मुताबिक निकाह में लेना चाहता है, वो ख्वाह के विवाह है, कुंवारी है, जैसे भी है, अगर वो हलालियत के ज़रिए से शरई तौर पे अपने निकाह में उसे लेना चाहता है, अपनी जोज़ा बनाना चाहता है, तो उनके लिए ये अमल है, याद रखें। अगर किसी ने गलत मकसद के लिए इस अमल को किया, वो अपने नुकसान का ज़िम्मेदार खुद होगा। हम बज़ाहिर ये बात का यानी पैगाम दे रहे हैं कि अगर कोई ऐसी वैसी सोच के मुताबिक पढ़े, यानी गलत मकसद के लिए पढ़े, तो वो अपने नुकसान का ज़िम्मेदार खुद होगा, ठीक है। और ये अमल शायद ही किसी ने ऐसे बताया हो आपको। बता तो सब कुछ देते हैं, चैनल है, बहुत कुछ बताते हैं लोग, ठीक है। हर किसी का अपना तरीका, अपना तजर्बा, ठीक है, होता है और अपने तरीक़ेकार से, लेकिन ये हमारा तजर्बा शुदा अमल है, बाफज़ल खुदा अल्लाह के हुक्म के साथ, नबी का सदका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम मुकम्मल गारंटी के साथ होता है। लेकिन शर्त वही कि अच्छा, हलाल और नेक हो। नेक की मुराद ये शादी करना गुनाह नहीं है, शादी करनी चाहिए, लेकिन अगर उसके हकूक़ आप अदा कर सकते हैं तो ज़ाहिरी बात नहीं, ठीक है। किसी की ज़िंदगी को बर्बाद मत करें और करना भी नहीं चाहिए, ठीक है। तो इसलिए आज का जो हमारा रूहानी अमल है बताने जा रहे हैं, इसके पे बहुत ही ज़ेरे गौर करने की बात है। बार बार यही बोलते हैं कि आपने गलत मकसद के लिए इसे नहीं पढ़ना, नहीं तो नुकसान बहुत होगा आपका, ठीक है।
نہ ہی ہماری طرف سے اجازت ہے اس کو۔ اگر آپ واقعی ہی کسی سے شادی کرنا چاہتے ہیں، وہ اپنی ہے، غیر ہے، کوئی بھی ہے، اگر اس کے لیے آپ چاہتے ہیں عمل کرنا تو بے جھجک اسے عمل کریں، ٹھیک ہے؟ ہاں، تو اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے کر لیں، گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں اور آگے شیئر بھی کر دیں۔ دوسری بات یہ کہ ویڈیو کو پورا دیکھا کریں تاکہ آپ کو جو ہے نا کچھ سمجھ آ جائے، ٹھیک ہے؟ تو آئے پھر آج کے عمل کی جانب چلتے ہیں۔ شاید ہی آپ نے کوئی عمل ایسا دیکھا ہو جو دنوں میں کام کر جائے، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے یاد رکھیں یہ عمل 11 دن کا ہے، بس کام تو آپ کا 3 دن پہ بھی ہو سکتا ہے، 7 دن پہ بھی ہو سکتا ہے، اینڈ اس کا 11 دن میں کام کنفرم ہو جائے گا انشاءاللہ۔ کامل یقین کے ساتھ 5 وقت نماز پڑھیں، درود و سلام پڑھتے رہیں اور اس عمل کو کریں، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ اللہ کے حکم کے ساتھ یہ کام آپ کا ہوگا جو نیک ہوگا۔ تو کیا کرنا ہے آپ نے اول آخر 11 مرتبہ اپنے درود پاک پڑھنا ہے، وہ نماز والا، ٹھیک ہے؟ ابراہیم جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے مکمل 11 مرتبہ۔ ایت کریمہ جو ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ آپ نے 900 مرتبہ پڑھنی، نہ ایک دانہ کم ہو نہ ایک دانہ زیادہ ہو، ٹھیک ہو گیا؟ توجہ سے سنیں گے تو انشاءاللہ مراد بھی پائیں گے، عمل بھی ہو جائے گا۔ تو پھر اس کے اول آخر کی کئی لوگ میسج کرتے ہیں کہ بابا جی اول آخر کیا ہوتا ہے؟ نعوذ باللہ، کسی لوگ نماز کبھی پڑھنی نہیں ہوتی، کبھی درود پاک نہیں پڑھنا ہوتا، تو اول آخر گھر میں بھی بزرگوں کو پتہ ہوتا ہے، وہیں سے بھی پوچھ سکتے ہیں، بس نہیں علم ہوتا، بس ایسے چل دیے یا ویسے۔ باقی ٹھیک ہے، اچھی بات ہے یہ بھی کہ پوچھ لینا چاہیے، لیکن اتنا تو ہونا چاہیے اول آخر کا معنی کیا ہے، پہلے اور آخر میں، یعنی کہ بچکار آپ نے اپنے اسم پڑھنا ہے، ایت کریمہ پڑھنی ہے، پہلے درود شریف پڑھ لیا بعد میں پڑھ لیا، ٹھیک ہے؟ 11 مرتبہ بعد پہلے پڑھنا، 11 مرتبہ ہی بعد میں پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہ کب پڑھنا ہے، مین چیز جو نوٹ رکھیں، یہ بات بالکل نوٹ رکھیں، ٹھیک ہے؟ آپ نے کب پڑھنا ہے؟ اپنے 1:30 بجے کے قریب باوضو ہو کر 2 رکعت حاجت نفل پڑھنے ہیں اللہ کی بارگاہ کے میں اپنی حاجت کے لیے، اس کے بعد شروع ہو جانا ہے، 900 بار پڑھنا ہے، یعنی تقریباً 2 بجے شروع ہو جائے۔ یہ سمجھے کہ 2 بجنے چاہیے لازمی، ٹھیک ہے؟ 2 بجے بیچ آنے چاہیے، 1:30 بجے شروع ہو جائیں گے، 2 بج جائیں گے انشاءاللہ۔ اس کے بعد جتنی دیر بھی لگتی ہے، اگر آپ 5 گانا یعنی کہ نماز ادا کرتے ہیں، درود السلام کی کثرت کرتے ہیں، کرنے والے ہیں، تو انشاءاللہ کوئی دیر نہیں لگے گی، ٹھیک ہے؟ تو اس کو نیت رکھیں 11 دن کی، آپ کا کام 7 دن میں ہو جائے، 3 دن میں ہو جائے، 5 دن میں ہو جائے، جیسے بھی ہو، لیکن آپ نے اس کو مکمل کر دینا ہے، ٹھیک ہے؟ تو کرنے کے بعد کوئی بھی میٹھی شیرینی لے، بچوں میں تقسیم کر دیں، ٹھیک ہو گیا؟ تو اس طریقے سے یہ جو عمل ہے حب کا ہے، محبت کا ہے، چاہے کسی مرد کے لیے ہے، چاہے کسی بہن بھائی کے لیے ہے، چاہے کسی شادی کے لیے ہے، عورت بھی کر سکتی ہے مرد کے لیے، مرد عورت کے لیے بھی کر سکتا ہے۔ بات وہی آ گئی کہ جائز امور پہ، جائز مقصد کے لیے، بغیر کسی وجہ سے، بغیر کسی مسئلے کے، مقصد کے، کسی کو پریشان کرنے کے لیے، کسی کو اپنے جو حسد کی آگ ہوتی ہے اس کو بجھانے کے لیے، حسد نہیں، اس کو بہت بڑا نقصان اٹھائے گا وہ انسان جو یہ کام کرے گا۔ یہ بات بار بار ہم نے بولی ہے، ٹھیک ہے؟ آپ جیلس پن کی وجہ سے، حسد کی وجہ سے اگر کسی کو پریشان کرنا چاہتے ہیں، بدلہ لینا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے،
اے انسان استوں سے بدلے نہیں لیے جاتے، ٹھیک ہے؟ تو بدلے کا تو حکم ہی نہیں ہے کہیں بھی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ معاف کرنے کا حکم ہے، جتنا بڑا بھی کوئی جرم ہو گیا ہے، کوتاہی ہوگی، اسے معاف کر دے، نہ یعنی درگزر کرنے کا ہمیں سبق ہے۔ ہمارے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ نے ہمیں درگزری کا سبق دیا ہے، درگزر کرنا ہے، صبر کرنا ہے، بدلہ نہیں لینا، ٹھیک ہے؟ اللہ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جو یہ سوچتے ہیں جیلس پن وغیرہ، حسد وغیرہ کرنے والے، بدلہ لینے والے، ان کو اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرمائے۔ اللہ اپنے اس کو نیک رستے پہ چلائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو اگر زندگی نے موقع دیا تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ضرور ملیں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں، خدا حافظ۔